السلام علیکم جی، ویلکم ٹو مائی نیو بلاگ. اچھا ابھی ہم جا رہے ہیں لدڑ، فواد چوہدری صاحب کو پورٹریٹ پریزنٹ کرنے، وہ لدڑ آ رہے ہیں تو ہم انہیں پورٹریٹ پریزنٹ کرنے جا رہے ہیں، تو انشاءاللہ میں ادھر ہی آپ سب کو بھی شو کراؤں گا. ابھی میں نہیں دکھا رہا، جب ان کو پریزنٹ کروں گا پھر آپ لوگ بھی دیکھیں. اچھا جی، تو ابھی سامنے ہی ہے لدڑ ہاؤس، تو ابھی انٹر ہوتے ہیں تو میں آپ کو لدڑ ہاؤس بھی دکھاتا ہوں. عبدالرحمان باغا سے جو فاروق حسین کو ان کا ایک خوبصورت سکیچ پیش کریں گے.